یار مدد پیر مولا مدد پیر مولا مدد جس نے امام حسین علیہ السلام اور جس نے جناب حضرت عباس قبلا مبارک اچھی سروات نہیں پوچھتا
ਇਹਦੇ ਚ ਨੱਚਣਾ ਵੀ ਜਾਇਜ਼, ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਚ ਤਾੜੀਆਂ ਵੀ ਜਾਇਜ਼ ਨੇ। کیسے کوئی شاہ مشرقین بنا، توجہ ہے، نہ پوچھ کیسے کوئی شاہ مشرقین بنا، خدا کا حسن نبوت کا نور عین بنا، علی کا خون لعاب رسول شیر بطول ملے ہیں، جب یہ عناصر تو پھر حسین بنا۔ کروڑوں سر ہیں، کروڑوں سر ہیں، نمازیں جنہیں بچاتی ہیں، کروڑوں سر ہیں، نواب صاحب تشریف لائے، ہاتھ کھڑا کر کے نارا حیدری، کروڑوں سر ہیں، نمازیں جنہیں بچاتی ہیں، میرے پتر کروڑوں سر ہیں، نمازیں جنہیں بچاتی ہیں، نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے، اور یزیدیت جو کہیں منہ چھپائے بیٹھی ہے، خدا کا خوف نہیں ہے یہ ڈر حسین کا ہے۔ کروڑوں سال نمازیں جنہیں بچاتی ہیں، نماز کو جو بچا لے اور یزیدیت جو کہیں منہ چھپائے بیٹھی ہے، خدا کا خوف نہیں ہے یہ ڈر حسین کا ہے۔ جگتے بیٹھے ہو نا،
حسابان میرا بھی میں یہ حدیث سن کے سارے بلند پاک رسول ارشاد فرماتے ہیں اشعبان شاری کے شعبان میرا بھائی میں رمضان بڑا عظیم مہینہ ہے انہوں کیوں نہیں آخیا لیکن پھر سوایا دل آیا کہ چونکہ رمضان کو خدا کیا میرا مہینہ شاید اس وجہ تو نے رسول فرمایا سوچدیاں سوچدیاں میرے ناقص دماغ نے جڑا اس کا نتیجہ اخذ کیتا وہ یہ ہے کہ چونکہ ترے شعبان لال فاطمہ زینت دوش رسول لچ اسلام دی بالکل جنگلاں میں جنت بناونے والا حسین سردار دنیا تے ہے اور حسین اس شخصیت ہے جس محمد نے محمد بنایا جاگ دے بیٹھے ہونا اگلے گلی چ باہر کرتے ہو تھی اتنے پاسے نہ کھلو کے یار چپ کرو چپ کر کے سنی دے کے توجہ رہے حسین اس شخصیت ہے جیڑا موسم انسانیت ہے جیڑا موسم اسلام ہے جڑا موسم توحید ہے جڑا موسم محمد ہے واہ جی واہ رسول رسول حسین بنا ہے مشن محمد نو کامیاب حسین کیتا ہے جاگ دے پے ہو نا لہذا چونکہ حسین ترائے شاہبان نو دنیا دے تشریف لیا ہے لہذا رسول نو مجبور آکھنا پیا اشعبان ساری شعبان میرا جان کے بیٹھے ہو نا تو میں قصیدہ پڑھ لگا کہ شعبان رسول نے کیوں پسند کیتا ہے توجہ ہے شعبان دی شان کیوں بدھائیے ہر سن میں جان گیا پہچان گیا اور زمین پہ انسان کہہ رہے ہیں کیا جلال حیدر جمال زہرا جناب زینب کا چین آیا جاگو تو سونا جاگو تو سونا عرض کر رہا فلک کا سینا علم کی زینت ندی ندی کا سفینہ نوح کا خدا کا عاشق نبی کا
شہدہ حسن کا بھائی حسین لج نبیاں آج کھڑا کر کے نارا ہے نبی لج نبیاں تین تاریخ کو آیا سمجھدار بندے ایک ربائی پڑھ لگا بی بی پاک پتر نو تھوڑی چاہ کے بیٹھی تے میں مندر کشی کر لگا ارد کر رہے تفلے نو ایک بسد شان لیے بیٹھی ہیں تفلے نو ایک بسد شان لیے بیٹھی ہے باب اسلام کا عنوان لیے بیٹھی ہے ہر گرہ سے جھکائے ہوئے گویا کے تلاوت کے لیے فاطمہ گود میں قرآن نواب عارف شان صاحب میرے بات پڑھنا ہے ایک مٹوا سن کل زائد آبد ادب قانون